पंजाब असेंबली का इजलास आज दोपहर 2 बजे होगा। कमेटियों के तजवीज़ करदा 5 बिल मंजूर करवाए जाएंगे। महकमा पॉपुलेशन वेलफेयर पूछे गए सवालात के जवाबात देगा। अमन व अमान पर आम बहस का आगाज किया जाएगा। महकमा दाखिला का असलहा लाइसेंस की वेरिफिकेशन के हवाले से बड़ा फैसला। नादरा को तमाम असलहा लाइसेंसेस की ऑनलाइन वेरिफिकेशन के लिए QR कोड जारी करने की हिदायत कर दी। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब ने असलहा लाइसेंसेस के साथ QR कोड लगाने के लिए नादरा को 1 हफ्ते का वक्त दे दिया। नादरा को तमाम असलहा लाइसेंसेस मुतालिका शख्स के शनाख्ती कार्ड से लिंक करने की हिदायत। सेक्रेटरी दाखिला बोले, आर्म्स रूल्स में तरमीम करके सहूलत पैदा कर रहे हैं। लाइसेंस की कंप्यूटराइजेशन की निगरानी की जा रही है। PIA की परवाज PK 306 की एक टायर के बगैर लैंडिंग। तर्जुमान PIA के मुताबिक मेन लैंडिंग गियर के 6 पहियों में से एक गायब पाया गया। इब्तदाई मुशाहिदे के मुताबिक रनवे पर मुमकिना तौर पर किसी बैरूनी चीज़ के टकराने के बायस पहिया खराब हुआ। हतमी रिपोर्ट आने पर असल वजह सामने आएगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का स्कूल मील प्रोग्राम कामयाबी से जारी। पहले मरहले में 1 अरब 78 करोड़ रुपए की बचत। चंद माह में 55,000 से ज़ायद नए तलबा के इनरोलमेंट का मुनफिद रिकॉर्ड। मरियम नवाज की हिदायत पर मौसर मॉनिटरिंग और मैनेजमेंट सिस्टम का इत्तलाक। वज़ीर आला की दीगर दूरदराज अजला में स्कूल मील प्रोग्राम के लिए इक़दामात की हिदायत। मरियम नवाज बोली, तलबा के लिए सारे वसाइल हाजिर हैं। प्रोग्राम का दायरा कार बदतरीज बढ़ाएंगे। मेडिकल यूनिवर्सिटियों के आलमी रैंकिंग जारी। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज मुसलसल तीसरे साल दुनिया की सफ़े अव्वल की तिब्बी जामियात में शामिल। UHS 2022 में इस दर्जा बंदी में शामिल होने वाली पंजाब की पहली मेडिकल यूनिवर्सिटी बनी थी। तालीमी साख में UHS का स्कोर 41.5 से बढ़कर 44.2 हो गया। आलमी रैंकिंग पर वाइस चांसलर UHS प्रोफेसर एहसन वहीद राठौर का इजहार इत्मीनान। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में दाखिले के लिए 6ठी सिलेक्शन लिस्ट जारी। नई सिलेक्शन लिस्ट हुकूमत पंजाब की खाली नशिस्तों की पॉलिसी के तहत जारी की गई। 24 मेडिकल कॉलेजों में मौजूद 255 खाली नशिस्तों को भरने के लिए सिलेक्शन लिस्ट जारी की गई। नए उम्मीदवारों के लिए कॉलेज फीस जमा कराने और तहरीरी ज्वाइनिंग देने की आखिरी तारीख 18 मार्च होगी। पंजाब हुकूमत का शहरी और इलाकाई तरक्की को मुनज़्ज़म करने के लिए नई अथॉरिटी बनाने का फैसला। पंजाब स्पेशल प्लानिंग अथॉरिटी एक्ट 2025 पंजाब असेंबली में पेश। तमाम डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ को तरक्याती स्कीम शुरू करने से पहले मंजूरी लेना होगी। नई अथॉरिटी ज़रई ज़मीनों पर हाउसिंग स्कीमें बनने से रोकने में मददगार साबित होगी। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं, पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाने वाला भारत खुद एक दहशतगर्द मुल्क है। बलोचिस्तान से ही कुलभूषण यादव पकड़ा गया था। भारत दुनिया में जो मुकदमा हमारे खिलाफ लिए फिर रहा है, हालिया दहशतगर्द के वाक़यात से वो कमज़ोर होगा। बुज़दिल दहशतगर्द लोगों को ढाल बनाकर हमला करते हैं। बलोचिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी से पाकिस्तानियों के हौसले नहीं टूटेंगे। बलोचिस्तान में ट्रेन पर हमला भारत से जंग की एक किस्म है। दहशतगर्दी मुल्क की जड़ें खोखली करती है। हमें बाहिमी इत्तेहाद से दहशतगर्दी का खात्मा करना है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर अशरफी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, सानिया जाफर एक्सप्रेस में बैरूनी ताकतें मुलव्वस हैं। दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं। जाफर एक्सप्रेस पर हमले का मकसद पाकिस्तान को निशाना बनाना है। दुश्मन मुल्क के अंदर तफरीक पैदा करना चाहता। हमने मुश्किल वक्त में अफगानिस्तान का साथ दिया। दुश्मन पाकिस्तान में इंतशार पैदा करने में कामयाब नहीं होगा। पंजाब पुलिस में नए बनने वाले यूनिट CCD में अफसरान के इंटरव्यू मुकम्मल। एडिशनल IG CCD सुहेल जफर चट्ठा ने इंटरव्यू किए। DPO विहाड़ी मंसूर अमान को CCD में सिलेक्ट कर लिया गया। मंसूर अमान गुजरांवाला रीजन में SSP CCD तैनात। SSP CCD उमर सलामत भी CCD में सिलेक्ट। DIG वकासुल हसन की CCD में DIG ऑपरेशन पंजाब तैनाती का इम्कान। लाहौर के 2 डिवीजन्स SPs की भी सिलेक्शन हो गई।
FBR کے گریڈ 17 سے 19 کے افسران کے تقرر و تبادلے، اسما بشیر کو ایڈیشنل کلیکٹر کسٹم امپریزمنٹ ویسٹ لاہور تعینات کر دیا گیا۔ اقصی عباسی اسسٹنٹ کلیکٹر کسٹم امپریزمنٹ ویسٹ لاہور تعینات۔ شاہ فیصل کو ڈپٹی ڈائریکٹر ٹرانزٹ ٹریڈ کوئٹہ تعینات کر دیا گیا۔ فرحیہ عباس اسسٹنٹ کلیکٹر کسٹم امپریزمنٹ پشاور تعینات۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام میں ایک اور رکاوٹ، بند روڈ پر سیوریج انفراسٹرکچر اپ گریڈ کرنا معمہ بن گیا۔ سیوریج پائپ لائن ڈالنے کے معاملے پر دو اداروں میں سرجنگ۔ روڈ کٹ کمیٹی کی اجازت کے باوجود ٹریفک پولیس نے واسا کو روڈ کٹ کے لیے کھدائی کرنے سے روک دیا۔ اداروں کے درمیان تنازع سے لاہور ڈیولپمنٹ پیکیج متاثر ہونے لگا۔ سیوریج لائن ڈالنے کا تعمیراتی کام تعطل کا شکار، بند روڈ پر تعمیراتی کام رکنے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ واسا میں متعدد افسران کے تقرر و تبادلے، راحیل اشرف کو ایڈمن ڈائریکٹوریٹ میں رپورٹ کرنے کا حکم۔ ڈائریکٹر انجینئرنگ عثمان بابر کو ڈائریکٹر راوی ٹاؤن تعینات کر دیا گیا۔ MD واسا کے احکامات پر تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس دیہات میں میونسپل سروسز کی فراہمی کے پروگرام میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ ذیشان رفیق بولے، ورلڈ بینک کے تعاون سے پہلے مرحلے میں 16 تحصیلوں کے دیہات کی اپ گریڈیشن ہوگی۔ ابتدائی طور پر 200 دیہات میں ماڈل میونسپل خدمات مہیا کی جا چکی ہیں۔ پسماندہ دیہات میں واٹر سپلائی، سیوریج اور پکی گلیوں کے منصوبے مکمل کیے جائیں گے۔ وزیر بلدیات کا دیہات میں بند ڈرین بنانے کی تجویز سے عدم اتفاق۔ PPSC نے مختلف آسامیوں کے تحریری اور حتمی نتائج کا اعلان کر دیا۔ 4 محکموں کی آسامیوں کے حتمی نتائج کا بھی اعلان کیا گیا۔ محکمہ زراعت میں سائنٹیفک آفیسر کی 19 آسامیوں کے لیے 85 امیدوار تحریری امتحان میں کامیاب۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ میں آڈٹ آفیسر کی آسامی پر 9 امیدوار کامیاب ہوئے۔ گورنر پنجاب سے سنگاپور میں عالمی مقابلہ سائنس میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم عبدالہادی کی ملاقات۔ سردار سلیم حیدر نے پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم کو مبارکباد دی۔ گورنر پنجاب نے عبدالہادی کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور 5 لاکھ روپے کا انعام بھی دیا۔ بولے، عبدالہادی نے پہلی پوزیشن حاصل کر کے پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ آپ ملک و قوم کا مستقبل ہیں۔ ہائی کورٹ میں پولیس حراست میں شہریوں پر تشدد اور ہلاکت سے متعلق کیس کی سماعت۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب سید فرحاد علی شاہ عدالت پیش ہوئے۔ ٹارچر اینڈ کسٹوڈیل ڈیتھ ایکٹ 2022 پر عمل نہیں ہو رہا۔ قانون کے تحت اگر پولیس حراست میں کسی شہری کی ہلاکت یا تشدد ہوتا ہے تو مقدمہ FIA میں چلے گا۔ قانون تو بن چکا مگر رولز نہیں بنے۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کا موقف، عدالت نے 20 مارچ کو وکلاء کو معاونت کے لیے طلب کر لیا۔ انسداد دہشت گردی، عدالت میں تھانہ شادمان نظر آتش کیس کی سماعت۔ شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد سمیت دیگر PTI رہنماؤں پر فرد جرم عائد۔ عدالت نے ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ شاہ محمود قریشی، ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت دیگر کی جیل میں حاضری مکمل کروائی گئی۔ انسداد دہشت گردی، عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں سماعت کی۔ سرکاری اسپتالوں میں ادویات کی فراہمی یقینی بنانے کی درخواستوں پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد سے متعلق فریقین سے رپورٹ طلب کر لی۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی درخواستوں پر سماعت کی۔ سرکاری اسپتالوں میں ادویات میں کمی سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، درخواست میں موقف۔ رواں سال کا پہلا چاند گرہن آج لگے گا۔ پاکستانی وقت کے مطابق گرہن صبح 8:57 پر شروع ہوگا۔ چاند گرہن کا مکمل دورانیہ 6 گھنٹے اور 3 منٹ پر محیط ہوگا۔ دن کا وقت ہونے کے باعث چاند گرہن پاکستان میں نہیں دیکھا جا سکے گا۔ سال رواں کا دوسرا گرہن 7 اور 8 سپٹمبر کی درمیانی رات کو لگے گا۔ پاکستان کبڈی فیڈریشن جنرل کونسل کا 59واں اجلاس رواں سال منعقد ہونے والے کبڈی کے ایونٹس کے لیے بجٹ کی منظوری دے دی گئی۔
بابا گرو نانک کبڈی کپ میں پاکستان، بھارت اور ایران کی کبڈی ٹیمیں حصہ لیں گی۔ چودھری شافع بولے، متحدہ عرب امارات میں کبڈی کا ورلڈ کپ جلد منعقد ہوگا۔ قومی ٹیم ورلڈ کپ میں بھرپور شرکت کرے گی۔ کوشش ہوگی بھارتی ٹیم بابا گرو نانک کپ میں شرکت کرے۔ صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر کی زیر صدارت اجلاس، کھیلوں کے بڑے ایونٹس کے انعقاد اور انڈومنٹ فنڈ پر اہم فیصلے کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب انٹرنشپ پروگرام اور ای بائکس پر تفصیلی بریفنگ۔ صوبائی وزیر کی افسران کو پنک گیمز، اسکول گیمز اور کھیلتا پنجاب گیمز کی تیاریوں کی ہدایات۔ اور چیئرمین پی سی بی کا نیشنل ٹی20 ٹورنامنٹ میں ڈومیسٹک کرکٹرز کی میچ فیس کم کرنے کا نوٹس۔ محسن نقوی نے کھلاڑیوں کی میچ فیس کم کرنے سے روک دیا۔ چیئرمین پی سی بی نے تمام کھلاڑیوں کی میچ فیس پر فوری نظر ثانی کے احکامات جاری کر دیے۔